माय शो जान है तो जहान है। जी बिल्कुल, जान है तो जहान है। बहुत अच्छा शो है आपका, अक्सर मैं भी सुनती हूँ, गाड़ी पे लगा के रखती हूँ। बहुत शुक्रिया आपका हमारा शो सुनने का और उसको पसंद करने का। डॉक्टर फौजिया, आज का टॉपिक जैसे जेनिक्स फार्मा की जानिब से आज का शो पेश किया जा रहा है और मैं, मिर्गी और माशरा आज का हमारा टॉपिक है। पहले शो में हमने बात की थी कि मिर्गी क्या होता है। मैं चाहूँगी कि एक दफ़ा हमारे सामीन को अगर आप दोबारा से बता सकें कि ये मिर्गी क्या चीज़ है, ये कोई कंडीशन है या कोई बीमारी है, इस पर अगर बता सकें। देखिए, मिर्गी जिसको हम इंग्लिश में एपिलेप्सी कहते हैं या ग्रीक में एपिलम्बेनियम से डिराइव किया गया था, तो ये एक दिमाग की एक काबिल इलाज बीमारी है। जैसे पहले एक मिथ होता था कि ये कोई ऊपरी असर है या कोई डिमोनिक पोजेशन है, तो अब साइंस ये बताती है कि नहीं, ये बिल्कुल एक काबिल इलाज बीमारी है, जो कि दिमाग के कुछ जो बरकी तवानाई जो दिमाग के अंदर है। मैं अपने मरीजों को इस तरह से समझाती हूँ कि आजकल कंप्यूटर्स, मोबाइल्स और बिजली का ज़माना है। समझना बहुत आसान है कि जो पावर हाउस है, मेन पावर हाउस पूरे जिस्म का, वो दिमाग के अंदर है। दिमाग के छोटे छोटे खलिए जो हैं, वो छोटी छोटी कनेक्शंस हैं, उसके अंदर तारों के कनेक्शंस हैं। अब उन कनेक्शंस में कहीं भी अगर शॉर्ट सर्किट हो जाए, जैसे आपके घर की बिजली में शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो वो घिस घिस करके लाइटें खुल बंद होने लगती हैं। जिस जगह का भी सर्किट वो होता है, वो खुल बंद होने लगती है और फिर ड्रिप हो जाता है और अंधेरा हो जाता है, और फिर उसके बाद आप वो ड्रिप को खोल दें तो वापस नॉर्मल हो जाता है। अगर बहुत ज्यादा ऐसा हो तो बिल्कुल जल के भस्म हो जाता है। इसी तरह मिर्गी का दिमाग के किसी भी हिस्से में अगर वो बरकी तवानाई ज्यादा कम हो जाए और शॉर्ट हो जाए, तो उसी जगह का वो हिस्सा जिस जगह को सप्लाई करता है, उस जगह पे झटके और दौरे होने लगते हैं। अगर वो पूरे दिमाग को अफेक्ट कर लेता है तो बड़ा दौरा होता है। तो इससे कुछ थोड़ी अवेयरनेस भी हो जाती है और मेरे मरीजों के समझ आता है कि क्या हो रहा है, ताकि हम इसका इलाज करके इसको खत्म कर सकें और इसको किस तरह खत्म किया जाए। सही। अच्छा डॉक्टर फौजिया, क्या ये कोई खास किस्म के झटके होते हैं? क्या हर झटके को हम मिर्गी का झटका कह सकते हैं? देखिए, दिमाग के जिस हिस्से से आ रहा है ना, वो जहाँ पे शॉर्ट सर्किट है, फर्ज करें कि आपकी लेफ्ट साइड पे, दिमाग के लेफ्ट साइड पे, लेफ्ट की फ्रंट के साइड पे है, तो जो झटका होगा वो जो फ्रंट का साइड होता है वो थोड़ा सा हाथ और पाँव को कंट्रोल करता है। तो राइट साइड के हाथ और पाँव में झटके आएंगे, लेफ्ट साइड पे कुछ भी नहीं होगा, सर मुड़ जाएगा, आंखें चढ़ जाएंगी। और इस तरह से अगर वो बीच में या छोटा या आगे पीछे है तो नजर में चीजें नजर आएंगी। अगर टेम्पोरल लोब में साइड पे है, दिमाग के अंदर है, डीप है, जहाँ आवाज का होता है तो आवाज भारी हो जाएगी। जहाँ पे मोटर एरिया का वो होता है वहां पे ताकत एकदम से बहुत ज्यादा आ जाएगी, जो कि बहुत ज्यादा वोल्टेज सर्ज हो जाएगी ना। तो डिफरेंट ये होते हैं। लेकिन जहाँ आपका सवाल है कि क्या हर झटका मिर्गी का होता है, तो नहीं, हर झटका मिर्गी नहीं होता और हर मिर्गी में झटके नहीं होते। सही। तो अच्छा, ये भी है। जी, जैसे कि एब्सॉन्स एपिलेप्सी है, उसमें सिर्फ स्टेरिंग होती है, सिर्फ थोड़ी देर के लिए गुमसुम हो जाते हैं और आपकी आंखें जो हैं झपकना बंद हो जाती हैं और बस खत्म। लेकिन वो पूरे दिमाग की एक मिर्गी का एक अलामत है। तो लेकिन बहुत से ऐसे वाइल्ड झटके होते हैं कि आप देख के डर जाएं, घंटे घंटे तक हो रहे हैं या बेहोश होके पड़ जाएं, और वो मिर्गी के झटके नहीं होते। बहुत से ऐसे भी होते हैं जो कुछ केमिकल्स की और नमकियात की कमी की वजह से। तो मिर्गी जिसे हम एपिलेप्सी कहते हैं, काबिल इलाज वो भी होते हैं, लेकिन वो एपिलेप्सी की वजह से यानी बरकी तवानाई की वजह से नहीं है, बल्कि केमिकल्स के इम्बैलेंस की वजह से हो गया। बिल्कुल। एक कॉल शामिल करते हैं डॉक्टर फौजिया, डिस्कनेक्ट हो गई कॉल। सामीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी मौजूद हैं, कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट फ्रॉम आमा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। एक कॉल लेते हैं, फिर ब्रेक की तरफ जाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। मैडम, मैं इकबाल ताजी से बोल रहा हूँ। जी इकबाल साहब, कैसी है मैडम? मैडम फौजिया, डॉक्टर फौजिया नाम है ना? जी कुछ सवाल करना चाहेंगे मिर्गी के हवाले से? सवाल करने के लिए मैं मैडम फोन किया है मैंने। जी प्लीज। एक तो सवाल, दो छोटे सवाल है। ये कि क्या
ये मिर्गी जो एपिलेप्सी है इसका ताल्लुक फालिज से भी है, क्योंकि या कभी ऐसा हो सकता है कि ये मिर्गी उसमें कन्वर्ट हो जाए फालिज के अंदर। और दूसरा आपसे टाइमिंग जरा पूछना था। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। हम हाँ, ब्रेक की तरफ डॉक्टर फौजिया जाते हैं। अच्छा। ठीक है, ब्रेक के बाद हम इन कॉलर को इनका सवाल दोबारा से डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी से पूछेंगे। सामीन आप हमारे साथ ही रहिए, छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस। सामीन अंबर आपकी होस्ट, आपकी पसंदीदा शो जान है तो जहान है। सामीन आज का हमारा शो जेनेक्स फार्मा की जानिब से पेश किया जा रहा है और आज का हमारा टॉपिक है मैं, मिर्गी और माशरा, ज़हनी सेहत की आगाही मुहिम। सामीन आप भी शो में शामिल हो सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं 02111000105 के ऊपर, और फेसबुक पेज पे इस वक्त आप हॉट FM 105 के पेज पे लाइव इस वक्त हमें आप देख रहे हैं, वहाँ पर भी कॉल कर सकते हैं। तो आज हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी मौजूद हैं, कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट फ्रॉम आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। डॉक्टर फौजिया, ब्रेक से जाने से पहले हमारे पास एक लिस्नर का सवाल था, क्या एपिलेप्सी फालिज में कन्वर्ट हो सकता है? एपिलेप्सी आमतौर पे फालिज में कन्वर्ट नहीं होता है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा दौरे पड़े और वो अनकंट्रोल हों तो बिल्कुल दिमाग में डैमेज हो जाएगा। फालिज होता है जब भी दिमाग में कोई डैमेज हो जाए, और लेकिन अगर फालिज हो जाए तो फालिज के बाद जो स्कार बन जाता है तो उसके बाद एपिलेप्सी हो सकती है। सही। तो ये है, और दोनों काबिले इलाज होती हैं। अगर आप एपिलेप्सी को पहले उसको कंट्रोल कर लें तो फालिज होने का रिस्क बहुत ही कम होता है, अनलेस आपके दूसरे रिस्क फैक्टर्स हों, लाइक डायबिटीज़ हो, हाइपरटेंशन हो, हाइपर होमोसिस्टीन एक बॉडी में केमिकल होता है वो अगर ज़्यादा हो, अगर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो, तो ये सारे, अगर स्मोकिंग करते हो, चरस वगैरह का इस्तेमाल होता हो, बहुत ज़्यादा तंबाकू नोशी हो, तो इन सब चीज़ों से स्ट्रोक्स हो सकते हैं। और अगर साथ में एपिलेप्सी हो तो फिर स्ट्रोक का रिस्क जो है वो ज़्यादा हो जाता है। अच्छा सामीन, आपके साथ एक और इन्फॉर्मेशन आज शेयर करूं कि आज 12 फरवरी है, पूरी दुनिया में वर्ल्ड एपिलेप्सी डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, और स्पेशली वो तमाम मरीज जो मिर्गी का शिकार होते हैं उनके लिए स्पेशल कैंप्स भी लगाए जाते हैं पूरी दुनिया में अवेयरनेस सेशंस भी होते हैं, इसीलिए आज का सेशन भी इसके हवाले से ही है। और दूसरा इनका सवाल था कि डॉक्टर फौजिया से कैसे मुलाकात हो सकती है, तो हम इसमें मैं थोड़ा सा बता दूं कि फ्री कैंप्स डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी कल हमारे 2 दिन करेंगी। कल आप इनसे मिल सकते हैं शहीद मिल्लत में अल खलीज टावर पर, जो नेक्स्ट टू मेडिकेयर है, वहाँ पर आज है वो आज शहीद मिल्लत रोड पे न्यूरो केयर में है, अल खलीज टावर पे 8th फ्लोर पे। और कल जो है वो गुलशन इकबाल में है, 2 बजे से 5 बजे तक फ्री कैंप है। और हमारी कोशिश ये है कि हम दवाइयाँ भी फ्री सप्लाई कर सकें, और अगर हमें डोनर्स मिल जाएं और स्पॉन्सर्स मिल जाएं तो हम चाह रहे हैं कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके पूरे साल की, ये लंबा इलाज चलता है तो और महंगी भी होती हैं अद्वियात, तो हम चाह रहे हैं कि इस इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे के हवाले से हमारे मरीज़ जो आए उनको आगाही भी हो, उनको इन्फॉर्मेशन बुकलेट्स भी दी जाएंगी, पैम्फलेट्स भी दी जाएंगी, उनको वीडियोस भी दिखाई जाएंगी, ट्रेनिंग, फर्स्ट एड किस तरह से क्या करना है। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो कुछ बेनिफिट होगी। सही। और अपॉइंटमेंट भी लेना चाहें तो मैं नंबर भी आपसे शेयर कर देती हूँ, 0313421990। इस पे आप फ़ोन करके अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं, 0313421990। एक कॉल शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन सा बात करें? मैं दिशान बात कर रहा हूँ हैदराबाद। जी जिशान, मेरा सवाल है मैडम फौजिया से कि मेरे कजन का बच्चा है 7 साल का, जब उनको बुखार होता है तो बार बार उनको झटके आते हैं, तो ये क्या मिर्गी है? ओके जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। जी ज़ीशान साहब, लग ऐसे ही रहा है कि इनको एक मिर्गी की किस्म है। आमतौर पे अगर 6 साल तक बुखार के साथ आते हैं झटके, तो फिर उसको वो आमतौर पे सिर्फ अगर बुखार के साथ आते हैं और 1 मिनट के अंदर अंदर ख़त्म हो जाते हैं, तो वो आमतौर पे बड़े होते हुए, बालिग होते हुए ख़त्म हो जाते हैं, और इसलिए हम उसको मिर्गी नहीं कहते, बल्कि उसको फेब्राइल फिट्स कहते हैं कि बुखार वाले झटके हैं, और कोशिश करें कि बुखार नहीं हो। लेकिन अगर 6 साल के बाद भी बुखार के साथ आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि अंदर मिर्गी के असरात हैं, और उसकी वजह से
اور بخار جو ہے وہ اس کو ٹریگر کر رہا ہے، اور شاید جھٹکا کسی بخار کے ساتھ اتنا زیادہ آیا کہ اس میں شارٹ ہو گیا ہے جو کہ پرماننٹ ہو گیا، اور اس کو بند کرنا اور اس کا علاج کرنا لازم ہو جاتا ہے۔ صحیح۔ اچھا ڈاکٹر فوزیہ، یہ بتائیے گا کہ اگر ہم وجوہات کے اوپر بات کریں تو یہ یوزلی کن لوگوں میں دیکھا جاتا ہے؟ کیا یہ فیملی ہسٹری ہوتی ہے، کوئی اور بھی وجوہات آپ دیکھتی ہیں اس میں؟ دیکھیں ایپیلیپسی کا یہ ہے کہ آپ سمجھیں کہ تقریباً 1% آف دا پاپولیشن، اور پاکستان کی تو جو سروے کیا گیا تھا وہ ایسے لگتا ہے کہ آلموسٹ 2%، تو 100 میں سے ایک یا دو لوگ جو ہیں ان کو ایپیلیپسی ہے، ان کو دورہ تو ضرور ہی پڑا ہے، تو وہ کیسے، وہ کیا کریں؟ تو دس از اے لاٹ آف پیپل، ان کو کیسے پہچانے؟ کسی کے چہرے پہ نہیں لکھا ہوتا۔ ایپیلیپسی کے مریض، مرگی کے مریض بالکل نارمل ہوتے ہیں ان بٹوین، یہ صرف ایک منٹ 2 منٹ کا ایک چھوٹا سا دورہ ہوتا ہے جو اتنا سٹگما کی وجہ سے بس ایک لا علمی کی وجہ سے اتنا بڑا ہوا بن جاتا ہے کہ لوگ اتنا ڈر جاتے ہیں، خوف زدہ ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنی جو ایک ریشنالٹی ہے نا اس کو کھو دیتے ہیں کہ ہائے بس اب تو زندگی ختم۔ اگر کسی خدا نہ خاصا لڑکی کو ہو جائے تو بس سارے گھر والے سب ہو کے، اور وہ لڑکی بھی ڈپریشن کی شکار، دورے کا تو وہ تو 2 منٹ میں ہو کے ختم ہو گیا، وہ بالکل نارمل، اور اکثر بہت ذہین لوگ ہوتے ہیں۔ بالکل بالکل تو بالکل ڈاکٹر فوزیہ آپ صحیح کہی۔ اچھا ایک کال شامل کرتے پہلے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو، انبر باجی اور ڈاکٹر فوزیہ صاحبہ کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں، کیونکہ آج خواتین ڈے بھی ہے عورتوں کا، تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں جو آپ نے اس مرغی کے بارے میں بات کی۔ اور ہمارے پڑوس میں ایک بچی جس کو مرغی تھا اور وہ باباؤں کے پیچھے گھومتے تھے، ایک دن بکرا لے جا کے بولتے تھے درخت کے ساتھ باندھو تمہارا بچہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس فیملی سے میں نے لڑ جھگڑ کر انہیں سول اسپتال نیورولوجی ڈپارٹمنٹ میں دکھایا، اور آج پتہ ہے اس بچی کے شادی ہو گیا، اس کے 3 بچے گاؤں میں پرسکون لائف گزار رہے، اور ان کو ڈاکٹروں نے بولے ایک گولی دکھائے جو بالکل گندم کے دانے کے برابر ہے، وہ ایک گولی کا حیات زندگی اس کو بولے کہ آپ نے بنا ناغہ کے کھانا ہے، اور جس دن آپ نے ناغہ کیا تو پھر آپ کو یہ ڈبل ڈوز لینی پڑے گی۔ تو یہ بہت اچھا کیا جو آج آپ نے یہ شو رکھا ہے، اور آج خواتین کا پروگرام، خواتین ڈے بھی ہے، اور آپ نے مرغی کا شو کر کے تو آپ نے میرے دل خوش کر دیا۔ بہت شکریہ جزاک جی، اللہ، اللہ رب العزت آپ کو ڈھیروں کامیابیاں نصیب فرمائے۔ اللہ حافظ۔ بہت شکریہ جی آپ کی کال کرنے کا۔ بالکل یہی ہمارا مقصد ہے کہ ہم آگاہی دے بالکل سکیں۔ بالکل ایسا ہی ہے کہ یہ قابل علاج ہے، اور وہ انصاف کی بات سن کے آپ لوگ ایک دم سے ڈپریس نہیں ہو۔ ہر قسم کی ایپیلیپسی کے لیے زندگی بھر دوائی نہیں کھانی ہوتی، بہت سارے میں دوائی چھوٹ بھی جاتی ہے اگر پابندی سے، اور جیسے ڈاکٹر کہہ رہا ہے ویسے آپ کریں تو زیادہ اتنا بھی لمبا نہیں ہے کہ زندگی بھر گولی کھانی پڑے۔ بالکل بالکل۔ تو ڈاکٹر فوزیہ کیا کیا ٹریٹمنٹ اس وقت اویلیبل ہیں اگر ہم ٹریٹمنٹ سے ڈفرینٹ بات کریں تو؟ رائٹ، اب دیکھیں ایپیلیپسی کی مختلف اقسام ہوتی ہیں، اور ہر قسم کے حساب سے اس کی ٹریٹمنٹس ہوتی ہیں۔ اب دنیا بھر میں 30-40 سے زیادہ دوائیاں موجود ہیں ایپیلیپسی کو ٹریٹ کرنے کی، مختلف قسم کی ایپیلیپسیز کو۔ ہمارے پاس پاکستان میں وہ ساری دوائیاں موجود نہیں ہیں، ہمارے پاس بہت تھوڑی سی دوائیاں ہیں، 8-9 دوائیاں ہیں جن کے اس میں یعنی وہ چاہتے یہ ہیں کہ میں نے پوری ایپیلیپسی کی ٹریننگ کی، نیورولوجی کی، اس کے بعد ایپیلیپسی کی، ایپیلیپٹولوجی کی، ایپیلیپسی سرجری اس کا خاص وہ ہے، ڈیوائسز لگ سکتی ہیں جس سے دوروں کو روکا جا سکتا ہے، یہ ساری میں نے ٹریننگ کی۔ لیکن یہاں پہ میں آئی کہ میں اپنے وطن میں یہ کروں گی، لیکن کاسٹ گورنمنٹ بالکل ساتھ نہیں دیتی، ہمیں سبسڈی ہونی چاہیے۔ دیکھیں کسی کو اگر دورہ پڑتا ہے، فرض کرے کہ وہ بائک پہ بیٹھا ہے اور اس کو دورہ پڑ گیا، وہ گرا اور گاڑی نے آ کے اس کو کچل دیا، صرف اس لیے دورہ پڑا اس کو کہ وہ پوری دوائی افورڈ نہیں کر سکتا تھا، یا اس کی سرجری سے پورا مکمل علاج ہو سکتا تھا لیکن وہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا، یا اس کی ڈیوائس لگائی جا سکتی تھی اور وہ نارمل زندگی گزار سکتا تھا لیکن وہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا، یا دوائی موجود ہے
علاج موجود ہے لیکن پاکستان میں نہیں آ رہا، چونکہ اتنی زیادہ مہنگی کر دی ہے کہ وہ آؤٹ آف ریچ ہے، یا پھر پاکستان کی جو ٹریپ ہے اور یہ ہے، یہ اس کی اپروول نہیں کرتے، بیچ میں اتنی رکاوٹیں کر دیتے، شارٹیجز ہو جاتی ہیں ایک دم سے جو ہے دوائیں شارٹ ہو جاتی ہیں، اور مریض بہت بری طرح سے متاثر ہوتے ہیں۔ اچھے بھلے ٹھیک ٹھاک مریض آئی سی یو میں پہنچ جاتے ہیں، اور کچھ جان بھی کھو بیٹھتے ہیں، اور جان نہیں تو آئی سی یو میں پہنچ کے اتنے دورے پڑتے ہیں کہ وہ بیچارے مفلوج ہو جاتے ہیں، اور جس طرح سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ فالج ہو جاتا ہے۔ تو ایک اچھے بھلے انسان کا یہ کیا، تو کیوں نہیں ایپیلیپسی کی دوائیوں کو لائف سیونگ میڈیسنز، یہ لائف سیونگ میڈیسنز ہیں، بالکل بالکل ان کو اس کا درجہ کیوں نہیں دیا جاتا، ان کو امپورٹنس، یہ کوئی ایک دو لوگوں کو تو نہیں، لیکن ہر 100 میں اگر ایک کو ہے تو آپ خود سوچئے کتنے لوگوں کہ اتنے کروڑوں میں کتنے لوگوں کو ہے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ اچھا ڈاکٹر فوزیہ، کچھ سوالات ظاہر جب آپ کا پوسٹر سوشل میڈیا پہ آیا تو بہت سارے سوالات ایسے بھی تھے کہ کچھ لوگ ایسے تھے کہ انہوں نے بتایا، اپنا ایک چھوٹا سا شیئر کیا، جو انہوں نے ریکویسٹ کی کہ میں آپ سے سوال پوچھوں کہ بچپن میں 3 سال کی عمر میں اس بچی کو ایک ڈائگنوز ہوا ایپیلیپسی، 7 سال تک بالکل ٹریٹمنٹ ہوا اور بالکل ٹھیک ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب وہ 21 سال کی ہو گئی ہے، تو وہ مطلب 7 سال کے بعد سے 21 سال تک کوئی جھٹکا نہیں تھا، لیکن 21 سال میں پھر دوبارہ سے آنا شروع ہو گئے، تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ علاج کے صحیح ہونے کے بعد واپس آ سکتے ہیں؟ بالکل ایسا ہوتا ہے، ایسا ایکچولی ان ایپیلیپسیز میں ہوتا ہے جو شروع ہوتے ہیں تیز بخار کے ساتھ، یا پیدائش کے دوران کوئی آکسیجن کی کمی ہوئی ہو، تو یہ بچپن میں ایک دم سے ہوتے ہیں لیکن وہ سبسائڈ ہو جاتے ہیں۔ یہ فرسٹ انسلٹ ہوتی ہے جس کو ہم کور اپ کر لیتے ہیں، جیسے میں نے کہا اگر جلدی کرا لیں تو زندگی بھر دوائی نہیں کھانی پڑتی، تو اس میں سے آپ سمجھیں کہ 70% تو بالکل ریکور ہو کے ٹھیک ہو جاتے ہیں، 30% میں تھوڑا سا سکار رہ جاتا ہے، یعنی 5 لیئرز میں سے 3 لیئرز بن جاتی ہیں، 2 لیئرز شاید مکمل پورا 2 سال کا 3 سال کا علاج نہیں کیا ہوگا، جلدی بند کر دی ہوگی دوائی، یا جو بھی اس وقت کا ہوگا، تو پھر اگر سیکنڈ انسلٹ ہو جائے، دوبارہ فرض کریں ٹائیفائڈ ہو گیا، ملیریا ہو گیا، پچھلے دنوں جیسے کووڈ تھا، تیز بخار والی کوئی بھی بیماری ہو گئی، سر پہ چوٹ لگ گئی، کوئی شوق لگ گیا، اینی تھنگ جس سے دماغ کی برقی توانائی ایک دم سے بڑھ گئی، تو وہ چونکہ 3 لیئرز ہیں اس میں وہ پروٹیکشن نہیں ہے نا، تو وہ دوبارہ سے ایپیلیپسی شروع ہو سکتی ہے۔ تو پھر وہی پھر ٹریٹمنٹ اس کو دوبارہ سے اس کو پراپر طریقے سے ٹریٹ کیا جائے تاکہ وہ واپس نہیں آئے۔ صحیح۔ ایک کال لیتے ہیں پھر بریک کی طرف جائیں گے۔ جی السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ ہیلو، السلام علیکم جی وعلیکم السلام، کون بات کر رہے ہیں؟ جی، میں شفیق بول رہا ہوں۔ جی ڈاکٹر شکریہ صاحب کو بتانا تھا کہ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں، یہ دوائیں جو ہے نا مارکیٹ میں نہیں ہے، شارٹ ہوئی ہیں اور بلیک میں بکتی ہیں۔ ٹیگرال گولی جو 250 روپے کا پیکٹ ہے 50 ٹیبلٹ کا، وہ 300 روپے کا ایک پتا مل رہا ہے 10 ٹیبلٹ کا، اور اسٹور والوں سے مانگو تو وہ عجیب سی نظر سے دیکھتے ہیں جیسے کوئی انسان نشے کی کوئی دوائی مانگ رہا ہو۔ تو جو امیر لوگ ہیں وہ تو باہر دبئی سے منگا لیں گے، غریب لوگ کہاں جائیں گے؟ اور متبادل کسی قسم کی نہیں، ٹیگرال ٹائپ کی ٹیبلٹ مارکیٹ میں ہے ہی نہیں، بالکل بھی۔ بالکل، بہت شکریہ جی آپ کی کال کرنے کا۔ ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جاتے ہیں۔ سامعین، آج ڈاکٹر فوزیہ صدیقی آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، کنسلٹنٹ نیورولوجسٹ فرام آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل۔ آج کا ہمارا شو جینکس فارما کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے، اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے میں، مرغی اور معاشرہ۔ ہمارے ساتھ ہی رہیے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اسٹے ٹیون ود اس۔ سامعین، امبر آپ کی ہوسٹ، آپ کے پسندیدہ شو جان ہے تو جہان ہے۔ آج کا شو جینکس فارما کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے میں، مرغی اور معاشرہ۔ سامعین، آج پوری دنیا میں ورلڈ ایپیلیپسی ڈے منایا جاتا ہے، اور اس کی آگاہی کے اوپر پوری دنیا پہ کام ہو رہا ہے۔ جیسے ڈاکٹر فوزیہ صدیقی آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، کنسلٹنٹ نیورولوجسٹ فرام آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل، اور آج بھی ایک فری کیمپ ڈاکٹر فوزیہ کریں گی جو کہ شہید ملت پہ خلیج ٹاور پہ نیئر میڈیکل ہاسپٹل وہاں پر ہوگا۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو وہاں پر ضرور جائیے اس فری کیمپ میں۔ ابھی جو ہمارے پاس کال آئی تھی جنہوں نے کہا کہ ہم دوائی افورڈ نہیں کر سکتے، تو وہاں پر ضرور جا کے آپ ڈاکٹر فوزیہ سے مل سکتے ہیں، اور آپ اگر ایلیجیبل ہیں اس چیز کے تو ڈاکٹر فوزیہ اس میں ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ بالکل جی، ایپیلیپسی فاؤنڈیشن کی طرف سے انشاءاللہ تعالی آپ کو منگا کے جو بھی دوا شارٹ ہے، اگر منگانے کی پوری ناٹ اونلی کوشش ہم کر رہے ہیں، اور اپنے میرے سارے پیشنٹس کو مل ہی رہی ہے، اللہ تعالیٰ ذریعہ بناتا ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، بالکل۔ جی السلام علیکم،
عثمان پٹھان سے بول رہا ہوں. میرا میڈم سے سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک بچہ ہے, کوئی 3 کا ہے. وہ کھیلتے کھیلتے اچانک وہ بے ہوش ہو جاتا ہے, اور زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 سیکنڈ میں وہ پھر ہوش میں آ جاتا ہے, لیکن اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ میری میں بے ہوش ہوا تھا یا کس طرح. تو میڈم سے یہی کوشچن ہے کہ میڈم یہ کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ انہوں نے کچھ ڈاکٹرس کو دکھایا بھی ہے لیکن کچھ رسپانس نہیں ہوا. اوکے جی, بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. جی جناب, میں نے جیسے یہ بہت اچھا ویسے آپ نے سوال کیا ہے. جیسے میں نے پہلے شروع میں کہا تھا نا کہ ہر مرغی میں جھٹکے نہیں ہوتے اور ہر جھٹکا مرغی نہیں ہوتا. تو یہ ایک ایپیلیپسی کی قسم ہے. چلتے چلتے ایک دم گر کے اگر گر جاتے ہیں تو یہ ڈراپ اٹیکس ہوتے ہیں. یہ اے ٹونک ایپیلیپسی ہوتی ہے. ایپیلیپسی کی ایک قسم ہوتی ہے جس میں ایک دم ٹون ختم ہو جاتی ہے اور بالکل بے جان ہو کے گر جاتے ہیں. 2 منٹ مطلب 5-10 سیکنڈ کے لیے بے ہوش ہوئے, پھر اٹھے اور ٹھیک ہو گئے. لیکن اس میں گرنے کی وجہ سے چوٹیں بہت لگ جاتی ہیں. دوسری اسی قسم کی یہ ہوتی ہے بے ہوشی کی کہ جس میں گرتے نہیں ہیں مگر تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جاتے ہیں, بالکل بے ہوش ہو جاتے ہیں. مطلب بیٹھے ہوئے ہیں اور بس ایک طرف تک رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, اور آپ بات کریں کچھ کریں اور 10 سیکنڈ 15 سیکنڈ 20 سیکنڈ میں واپس ہوش میں آ کے اور جہاں سے بات چھوڑی تھی وہیں شروع کر دیں. ان کو کہتے ہیں ایبسنٹ سیجرز. دونوں قابل علاج ہیں اور ان کا علاج کرائیں. ان کی تشخیص جو ہے اور ان کو ڈفرینشیٹ کیا جاتا ہے ای جی سے. اب آ گئے ہم ای جی پہ, تو ای جی کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے جو ہماری ادویات کے ساتھ ہے. آپ مجھے اندازہ ہے میرے مریض بھی رو رہے ہوتے ہیں اور یقین جانے میں بھی رو رہی ہوتی ہوں کہ میں کروں تو کیا کروں. ہاتھ باندھ دیے, نہ دوائی دے رہے نہ پراپر, یعنی اتنی مہنگی ای جی کرتے ہیں لیکن کوئی بھی پراپر ای جی میں باہر کی جتنی بھی دیکھتی ہوں ان میں کوالٹی نہیں ہے. کوالٹی کی ای جی رپورٹنگ اس کے کرنے کا طریقہ, جس قسم کی ایپیلیپسی ہوتی ہے اس کے لیے اسپیشل قسم کی ای جی کرائی جاتی ہے. تو اگر صحیح ای جی کرائی جائے تو پھر آپ کی تشخیص بھی ہو جائے گی اور اس کے حساب سے علاج بھی بالکل قابل علاج بھی ہے اور ممکن بھی ہے. بالکل. اچھا ڈاکٹر فوزیہ, میں چاہوں گی تھوڑا سا وہ آپ اس پہ تھوڑی سی اپنی روشنی ڈالیے کہ جو لوگ مرگی کا شکار ہوتے ہیں, ظاہر ہے اب ہم نے دیکھا کہ اگر یہ بچپن سے ہے تو ماں باپ بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں, بچوں کو اسکول نہیں بھیجتے یا اسکول ایسے بچوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے اور ہم ان کو بالکل آئسولیٹ کر کے ایک اور ڈپریشن کی بیماری میں ڈال دیتے ہیں. تو کیسے سوسائٹی کو بیہیو کرنا چاہیے, اس پہ تھوڑا سی روشنی ڈالیے. جی بالکل, یہ ہماری سوسائٹی کا ایک المیہ ہے. ایک ہم نے سلوگن بنایا تھا کہ ایپیلیپسی از ناٹ دا پرابلم, اگنورینس از. کہ اصل چیز جو ہے ہماری لا علمی ہے, ہماری کم ظرفی ہے. ہم ذرا سا بھی کوئی اگر ہم سے ڈفرینٹ ہوگا تو ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے. بالکل. اور یہی مسئلہ اور المیہ ہماری سوسائٹی کا ہے کہ سکولز کا. اچھے سکولز ہوں گے وہ اے گریڈرز کو ہی لیں گے اور اپنا نام رکھیں گے کہ ہم اچھے ہیں. میں سمجھتی ہوں وہ اچھا سکول نہیں ہے جو اے گریڈر کو لے کے اے گریڈ اور اے اسٹار مینٹین رکھے. اچھا سکول وہ ہے جو ڈی گریڈر کو لے کے اے گریڈ پہ لے کے آئے, وہ ہے, اور وہی ٹیچر بھی اچھی ہے. اب ایک بچے کو اگر ایپیلیپسی ہے تو ان بٹوین تو وہ بالکل ٹھیک ہے. اسکول شوڈ بی, اٹ از فیئرلی کامن. تو اسکولس کو ایکوپ ہونا چاہیے, ٹیچرز پڑھی لکھی ہیں نا, دیر ایجوکیٹڈ پیپل. تو بالکل ماں باپ کو نمبر 1 اوور پروٹیکشن بالکل نہیں دینی چاہیے. 70% آف ایپیلیپسیز آر ٹریٹبل, کنٹرولبل اینڈ بالکل نارمل ہوتے ہیں ان بٹوین. تو ان بچوں کو نارمل سکولز میں بھیجا جائے. یس, دیکھیں ہمارے بورڈ کو بھی چاہیے, کبھی تو وہ دے دیتی ہے لیوے آئی تھنک جو زیادہ شور کر لیتے ہیں یا پہنچ جاتے ہیں, مگر میں تو سب کو دیتی ہوں لیکن کچھ کو وہ دے دیتے ہیں ایکسٹرا ٹائم. دوائیاں لے رہے ہوتے ہیں جس سے دماغ کا ری ایکشن جو ہے اور ریکلیکشن کبھی کبھی تھوڑی کم ہو جاتی ہے, اور ایپیلیپسی کی وجہ سے اگر تو ان کو ایگزام میں ایکسٹرا ٹائم ملنا چاہیے تاکہ ایون پلینگ فیلڈ ہو. بالکل. تو وہ ایپیلیپسی فاؤنڈیشن کی طرف سے ہم سرٹیفکیٹس دیتے ہیں ان کو, تو وہ بالکل لیجئے, آپ اس سے کیجئے. اور بس 2-3 چیزوں کا احتیاط کرنی ہے کہ اکیلے روڈ نہ کراس کریں,
جب تک فل کنٹرول نہیں ہو جائے. وہ بھی جب ایک دفعہ کنٹرول ہو گئے تو یہ چیزیں تھوڑی کم ہو جاتی ہیں. ہاں جی, بائک پہ بغیر ہیلمٹ کے نہیں بیٹھنا ہے, کوشش کریں کہ بائک پہ نہ بیٹھیں بغیر کسی اس کے. تیسری چیز جو ہے اسکول کے بچوں کے لیے, رات کو زیادہ جاگے نہیں. انرجی ڈرنکس جو ہے نا, یہ بہت سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچے کا دماغ تیز ہوگا اور ہم انرجی ڈرنکس دے رہے ہیں, اور خاص کر جو اسٹنگ ہے اور ڈیو ہے, ٹھیک ہے, جو جتنے بھی تو جو بھی یہ انرجی انرجی ڈرنکس وغیرہ ہیں جن میں کہ ٹورین اور کیفین کا مکسچر ہوتا ہے, تو یہ ایپیلیپسی کے پیشنٹس کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ایک اور کال شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. بہت دیر سے ہولڈ کرایا ہوا تھا, آئی تھنک بند ہو گیا. اچھا ڈاکٹر فوزیہ, بالکل آپ نے صحیح کہا کہ انرجی ڈرنکس کو ہمیں نہیں پینا چاہیے. اسکرین ٹائم بھی جو بچے بہت زیادہ کرتے ہیں, آئی تھنک اس کا امپیکٹ بھی کہیں نہ کہیں جی آ بالکل. جاتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ کووڈ کے بعد اسکرین ٹائم ہمارا بہت سب زیادہ. کا بہت زیادہ وہ کر دیا ہے, انہوں نے سب کو ڈپینڈنٹ کر دیا ہے اس پہ. انفارچونیٹلی صرف یہی نہیں ہے, صرف ایپیلیپسی ہی نہیں, آٹزم بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے چھوٹے بچوں میں, لٹرلی جسے ورچوئل آٹزم کہتے ہیں. ایپیلیپسی بھی بڑھ جاتی ہے, خاص کر جو گیمز وغیرہ ہوتے ہیں. اچھا, اسکرین ٹائم اگر پراپر اسکرین لگائیں, اس پہ آپ جو کوبالٹ بلو فلٹر جی ہوتا ہے وہ لگائیں اور یہ کریں تو آپ 4 آورس 5 آورس کر سکتے ہیں. لیکن اگر اس پہ گیمز کھیلنے ہیں, وہی چیز جس میں شعاعیں نکل رہی ہیں نا, آج کل تو آپ ویڈنگس میں بھی جائیں تو اتنی زیادہ وہ جو ڈسکو لائٹس اب ہوتی ہے, ایپیلیپسی پیشنٹس کے لیے وہ اچھی نہیں ہوتی. اوکے. نارمل پیشنٹس کے لیے بھی, جن کو مائیگرینس ہوتے ہیں ان کے لیے بھی اچھی نہیں ہوتی, بیکاز اس سے اٹیکس لاحق ہو جاتے ہیں. ایک اور کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں اصغر جی بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. جی اصغر. میرا ایک سوال تھا میم سے جی پلیز. کہ اگر ایک بچہ ہے, اگر وہ گر جاتا ہے اور ہیڈ انجری ہو جاتی ہے اس بچے کو, اور فٹس اگر آتے ہیں, تو کیا وہ بچے کو ایپیلیپسی کو تک کہا جائے گا, ایپیلیپسی کہا جائے گا اس فٹ کو؟ اوکے. جی ایسا ہے کہ اٹ ڈپینڈس. اگر وہ جسٹ چکرا کے صرف کھڑے ہو کے, یا جب کھیل رہا ہے یا بہت دیر دھوپ میں کھڑا ہوا ہے اور پھر گرا ہے, تو ہو سکتا ہے صرف کمزوری کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو گیا ہو, یا نمکیات کی کمی کی وجہ سے. یہ وجہ دیکھنی ہوتی ہے کہ کیوں بے ہوش ہوئے. کچھ بے ہوشیاں مرگی کی وجہ سے ہوتی ہیں, اور کچھ سمپل کمزوری اور کوئی دوسری چیزوں کی وجہ سے. کبھی کبھی ہارٹ بیٹ کے آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے بھی ایسی ہی علامات آ جاتی ہیں, جھٹکے بھی آ جاتے ہیں. تو ڈائگنوز ہونا بہت ضروری ہے, اور اگر اس طرح کی کچھ ہو رہا ہو تو بہتر ہے کہ ایک دفعہ چیک کرا کے دے دیں. اوکے. اچھا, تشخیص کے لیے جیسے آپ نے کہا کہ یوزلی جو انسیڈنٹس ہوتے ہیں اسی کے بیسس پہ ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں, تو کیا طریقہ کار کو سجیشن دیں گے, ایسے کہ ظاہر ہے اس وقت ہم سب بہت پینک میں ہوتے ہیں, لوگ کوئی جوتا سنگھانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ کچھ, تو اس وقت اینڈ جو مین اسپاٹ پہ جب سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت کیا کرنا چاہیے کچھ کہ وہ ہیلپ آؤٹ کر سکے تشخیص کے لیے یا ٹریٹمنٹ کے لیے؟ بالکل. دیکھیں, ایسا ہے کہ اگر آپ کی فیملی میں کسی کو ایپیلیپسی ہے تو نمبر 1 ایک تو بینڈز, وہ انشاءاللہ ہم دیں گے بھی, یا پھر ایک چھوٹی سی بکلیٹ یا وہ ان کے پاس ہونی چاہیے. ان کے پاس ایک ڈراپس یا اس قسم کی کوئی چیز جو ان کے ڈاکٹر نے دی ہوگی, کہ جیسے ہی دورہ ہو آپ نے ہلانا نہیں, ان کو جکڑنا نہیں, منہ میں انگلی اپنی ہرگز نہیں ڈالنی زبان نکالنے کے لیے یا کچھ کرنے کے لیے. اس کو بس کروٹ دلا دیں, اگر ٹائی وائی باندھی ہوئی ہے یا گلا ٹائٹ ہے تو اس کو کھول دیں, تاکہ اور ایسا کر لیں کہ ان کو چوٹ نہیں لگے. تکیے لگا دیں اگر تکیے لگا سکتے ہیں, اگر روڈ پہ ہیں یا وہ, تو بس چیزیں پتھر وتھر سائڈ سے ہٹا دیں تاکہ چوٹ کم لگے, اور ان کو چھوڑ دیں اور دیکھیں 2 منٹ کے اندر. اور وہ اگر ان کے پاس وہ ڈراپس یا فرسٹ ایڈ اپنا ہوگا کہ مطلب مجھے ایپیلیپسی ہے, آپ ڈائری ہوتی ہے اکثر ہمارے پیشنٹس کے پاس, تو وہ اس کے ساتھ ڈراپس رکھے ہوتے ہیں, تو ان کے منہ میں وہ ڈراپس ڈال دیں, اور 2 منٹ کے اندر, یہ 2 سے 3 منٹ میں اگر نہیں ہو رہا تو فوراً ایمبولینس بلا کے اور ان کو ہاسپٹل شفٹ کرائیں. اگر وہ واپس ہوش میں آ گئے ہیں تو پھر ان کے گھر فون کر کے اور ان کو گھر ریسٹ کرنے کے لیے بھیج دیں. صحیح کال لیتے. جی السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی کون بات کر رہے ہیں؟
जी रेहान अहमद बात कर रहा था कराची से। जी रेहान मेरे डॉक्टर फौजिया सवाल है, मेरी भांजी जो है वो 1.5 साल में उनको फिट हुए थे और तकरीबन 6 मंथ तक ट्रीटमेंट चली। अभी वो तकरीबन 12 ईयर की है, लेकिन उसकी सेहत जो है ना बहुत डाउन, उसका कलर और उसको फूड की कमी, क्या ये इसके साइड इफेक्ट है? लेकिन उसके बाद कभी फिट नहीं हुआ 6 मंथ के बाद, लेकिन उसकी सेहत जो है ना बहुत डाउन रहती है। ओके अच्छा, ये नहीं, एपिलेप्सी के साइड इफेक्ट्स तो नहीं, लेकिन हो सकता है इनको जो बचपन में फिट्स पड़े हों, वो कोई बचपन में कुछ चीज़ की कोई कमी होगी, कुछ ग़िज़ाइयतों की, और कोई ऐसी चीज़ें जिनसे दिमाग में कुछ कमज़ोरी हुई होगी जिससे कि फिट्स हुए। फिट्स को तो, दिमाग की कमज़ोरी को तो दूर कर दिया, लेकिन बाकी जिस्म में भी कमज़ोरियाँ होंगी जिनको शायद वो फिट्स की वजह से उस पे तो सारी तवज्जो दी, लेकिन बाकी चीज़ों को निगलेक्ट कर लिया और उसकी वजह से ये हो। तो आप ये चेक करें कि इनको किन चीज़ों की कमी है, उनको पूरा करें तो इंशाल्लाह ताला ये बेहतर हो जाएंगी। सही। अच्छा एक कॉल भी लेते हैं, ब्रेक भी है। एक और मेरा सवाल जो मैसेज पे आया हुआ है कि जब एपिलेप्सी के मरीज को झटका आने वाला होता है, क्या उसको कोई ऐसे महसूस कुछ होता है, कुछ सिम्टम्स ऐसे महसूस होते हैं कि उसको पता चलना या एकदम से बस हो जाता है? एक कॉल भी लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद ये दोनों सवाल के जवाब डॉक्टर फौजी देंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर फौजिया से क्वेश्चन ये है कि क्या कैल्शियम की कमी की वजह से किसी को फिट्स होती है? क्योंकि इन रिसेंट टाइम एक पेशेंट को मैंने देखा था कि वो वैसे तो जिंदगी में कभी उसकी एपिलेप्सी की फिट कभी हो ही नहीं जिंदगी, ठीक है, लेकिन रिसेंट में उसको एक रात के टाइम फिट्स हुए, अक्कर हाथ उसके ऊपर और आंखें ऊपर चढ़ गई। ऐसा भी होता है कि कैल्शियम की कमी की वजह से। ओके जी, बहुत शुक्रिया आपके सवाल का। ब्रेक के बाद इसका जवाब देंगी डॉक्टर फौजिया। स्टे ट्यून्ड विद अस। सामीन अंबर आपकी होस्ट, आपके पसंदीदा शो जान है तो जहान है। सामीन आज का शो जेनिक्स फार्मा की जानिब से पेश किया जा रहा है। हमारा आज का टॉपिक है मैं, मिर्गी और माशरा। डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट फ्रॉम आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। डॉक्टर फौजिया, ब्रेक से पहले सवाल था कि पेशेंट को क्या कोई सिम्टम्स, कोई फील होता है ऐसा कि उसको झटका आने वाला है? डिफरेंट टाइप्स ऑफ एपिलेप्सीज होती है। जो फोकल एपिलेप्सीज होती है दिमाग के किसी एक हिस्से से हो रही है ना, तो बिल्कुल उनको फीलिंग आती है। इसलिए मेरे पास कोई भी मरीज आता है, मेरा पहला सवाल ये होता है, आपको क्या कुछ फील होता है? पेशेंट खुद बताता है, और जो उसको फीलिंग होती है मुझे पता लग जाता है दिमाग के किस हिस्से से आ रही है। तो बहुत सारे कीमती कीमती MRIs और उनसे उसकी बचत हो जाती है, लेकिन अक्सर कहते हैं नहीं फिर भी हमारा कराओ। सही बात तो है। लेकिन ये है कि एटलीस्ट इलाज शुरू हो जाता है। दे डोंट हैव टू बी लाइक अल्ट्रा रिच के 70,000 का टेस्ट कराना लाजमी है, बिकॉज अगर वो हिस्ट्री अच्छी दे दे ना तो बहुत अच्छा। बिल्कुल, आई थिंक वो वीडियोस अगर ऑन द स्पॉट 3-4 उस पे बना लेना तो बहुत डॉक्टर को हेल्प वीडियोस आउट बन करता भी, होगा। वीडियोस बहुत हेल्प करती है, लेकिन जैसे शुरू होता है ना, होते होते वीडियो ऑन करते हुए तब स्टार्टिंग सिर्फ पेशेंट ही बता सकते हैं कि उसको क्या महसूस हो रहा है, और सही किसी को बात है। नजर नहीं आता। बिल्कुल और जिस वक्त स्टार्ट हो रहा होता है पैनिक इतना हो जाता है कि जो देखने वाला है उसको भी नजर नहीं आ रहा होता कि कहाँ से स्टार्ट हुआ, जब बाद में वो होता है ऐसा हो रहा था। तो जो बिगिनिंग है ना वो हम मिस कर जाते हैं। सो दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। तो मैं हमेशा सबसे कहती हूँ कि अभी तक पैनिक था, अब आप पैनिक को छोड़ें, खुदा ना खास्ता दोबारा होता है तो प्लीज पैनिक नहीं करें। पेशेंट को कहती हूँ आप कॉन्सेंट्रेट करें कि आपको क्या फील हुआ था इससे पहले, और दूसरे से कहती हूँ कि कोई एक जो है ना वो कुछ नहीं करे, अगर पहले सेव कर ले, सेफ्टी फर्स्ट, उसके बाद जो है वीडियो बना ले। उनको पेशेंट को याद रहता है कि उनको फर्स्ट क्या हो रहा था स्टार्टिंग में? मोस्ट ऑफ द सीजर्स जो कि फोकल होते हैं, यस बिल्कुल वो बता सकते हैं कि हो रहा है। इतना कभी कभी तो इतनी होती है कि ये फीलिंग आ रही है, वो 2-3 फीलिंग्स आती है उसके बाद फिट होता है, तो वो अगर उस टाइम पे वो ड्रॉप्स ले लें या जबान के नीचे रखने की गोली या वो ले लें, तो स्प्रेज भी आ गए हैं अब तो नोज में करने के, वो कर ले तो फौरन रुक जाता है और बड़ा दौरा नहीं होता। सही। एक और कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी साहिबा को अपनी सिचुएशन बतानी है कि मैम अक्सर औकात ऐसा होता है कि 20 to 21 आवर्स जो है वर्किंग की भी गुजर जाते हैं, तो जब रेस्टिंग मोड पर मैं आता हूँ तो समाव मुझे अपने ही दिमाग में जो है करंट जो है महसूस होता है,
बैक साइड पर। क्या ये भी एपिलेप्सी की कोई किस्म है? ओके जी, ठीक है, थैंक यू। 20-21 आवर्स इन अ डे और 3 घंटे का सोना जो है ना, वो नहीं होते हुए भी एपिलेप्सी कर सकता है। लेकिन नहीं, जो आप इस तरह का कह रहे हैं, ये दिस इज मोर लाइक अ माइग्रेनस सिंटिलेशन, कि करंट जैसा नजर आता है या बिजली जैसे चमकती हुई फील होती है। तो ये जो है ये एग्जॉशन है। पहले आप नींद पूरी कीजिए, एटलीस्ट 6 से 8 घंटे ज़रूर सोने की कोशिश कीजिए दिन में। तो इंशाल्लाह ताला इस तरह का नहीं होगा ये वर्क मोड में ये होना। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा इतनी स्लीप डेप्रिवेशन होगी, तो यही जो छोटा सा करंट जो कि ओवरलोड की वजह से हो रहा है ना, जैसे बिजली का अगर मुसलसल ओवरलोड किए जाएंगे ना, तो आखिर वो शॉर्ट कर जाएगा। तो आप अपने दिमाग को शॉर्ट नहीं करें, थोड़ा मशीन है सा ना, उसको रेस्ट भी करें। रेस्ट की जरूरत है, बिल्कुल। जी बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर फौजिया, हमारे पास सवाल था कि कैल्शियम की कमी की वजह से भी हो सकता है। अच्छा, देखिए, मैंने जैसे पहले बताया था कि नमकियात की कमी से भी हो जाता है, और नमकियात में सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सब चीज़ें, इनकी कमी और इनकी ज़्यादती से भी फिट्स पड़ सकते हैं। जी बिल्कुल। लो कैल्शियम टेटनी भी होती है, टेटनस की तरह के ना झटके भी पड़ जाते हैं। लेकिन ये एपिलेप्सी तो नहीं लेकिन होगा ना? नहीं, इसको हम एपिलेप्सी नहीं कहते। फिट्स तो होते हैं, देखिए, झटके ये भी होते हैं, बिल्कुल। लेकिन ये बरकी तवानाई की वजह से नहीं हो रहे। ये केमिकल्स, ये सारे केमिकल्स हैं। जिस तरह सेल होता है ना, उसको चलाने के लिए आपको सेल के अंदर लिक्विड भी होता है ना, बैटरी का फ्लूइड। बैटरी फ्लूइड में अगर गड़बड़ होगी तो भी गाड़ी नहीं चलेगी ना। तो बस ये बैटरी फ्लूइड समझे गड़बड़ हो रही है। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर फौजिया, हमारे पास लास्ट के 7 मिनट्स है। आई जस्ट वांट टू आस्क कि खाने पीने की बात जब हम करते हैं डाइटरी, तो क्या कीटोजेनिक डाइट, मैंने इस पे सुना है कि इट हेल्प्स, वो होती क्या है कीटोजेनिक, इसमें थोड़ा सा बताइए। राइट। अब मुख्तलिफ डाइट्स होती हैं जो एपिलेप्सी के लिए हेल्प करती हैं। मैं बहुत मुख्तसर तरीके से आपको बताती हूँ कि एक्चुअली ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, रोटी, चावल और इस तरह की, जिसको बादी चीज़ें कहते हैं, और चीनी, मीठा। तो ये कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं बहुत ज़्यादा जो होते हैं, ये एपिलेप्सी के लिए नुकसानदेह होते हैं। तो कोशिश करें कि उससे वो करें हाई प्रोटीन एंड हाई फैट। ये है तो कीटोजेनिक डाइट का मतलब ये होता है कि जिसमें कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल जीरो कर दें, यानी रोटी चावल बिल्कुल जीरो। अब ये बहुत ही मुश्किल है हमारे माशरे में कि हम रोटी चावल यानी गेहूं, अनाज ऐसा कैसे और हो सकता है? चावल बिल्कुल खत्म कर दें। तो ये उन बच्चों में, उसमें ये कीटोजेनिक डाइट ज्यादा आराम से हो जाती है, जो जहनी तौर पे माजूर थोड़े होते हैं, जिनको पैदाइशी एपिलेप्सी होती है, और जिनको के बहुत शदीद झटके हो रहे होते हैं कि वो, तो इससे झटके बहुत बहुत अच्छे कंट्रोल हो जाते हैं का। तो इसलिए एडल्ट्स में हम क्या कहते हैं, और जब बच्चे बड़े हो गए हों, वो कहाँ तक। चूंकि दूसरी चीज ये है कि फैट इतनी ज्यादा होने से फिर वो सारे कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, दिल की सही बात है। शरियाने वो ब्लॉक होने लगेंगी, दिमाग की शरियाने। तो एक्सरसाइज बहुत करनी है इसके साथ, और कोशिश करें कि कम से कम मिकदार में कार्बोहाइड्रेट्स लें। और जैसे आप रोटी लें तो उसमें जौ और दूसरे जो है ना, चने वगैरह, बाजरा वगैरह, इन सब के आटे मिला लें, तो उसमें फिर वो गेहूं का जो है कम हो जाएगा। और इसी तरह ब्राउन राइस यूज करें इंस्टेड ऑफ वाइट राइस, तो उससे ये है कि 50% आपकी दवाइयाँ थोड़ी कम हो जाएंगी। सही। अच्छा डॉक्टर फौजी, ये बताइएगा कि बच्चों की एपिलेप्सी और बड़ों की एपिलेप्सी में कोई डिफरेंस होता है? जी बिल्कुल। बच्चों की एपिलेप्सीज 2 तरह की होती है। एक तो वो होती है जो बचपन में हुई लेकिन बालिग होते तक खत्म हो जाएंगी, और ये बिल्कुल काबिल इलाज और मुकम्मल ज़्यादातर बच्चों की इस तरह की होती है। लेकिन बच्चों की कुछ एपिलेप्सीज ऐसी होती हैं जो कि बहुत ही खराब होती है, वो मौरूसी होती है, वो जेनेटिक होती है, या वो बच्चों की बनावटी साख्त में ही जो है वो शॉर्ट आ गया है। तो वो एक डिस्प्लेजिया, कॉर्टिकल डिस्प्लेजिया, वो डिस्प्लास्टिक लीजन जब तक है अंदर दिमाग में, वो तो एक समझे एक एक्स्ट्रा दिमाग बन गया, या एक दिमाग की एक हिस्से में कमी है, तो वो तो मुसलसल शॉर्ट किया जाता है। दुनिया की कोई दवाई दे दें वो ठीक नहीं होते, और वो माजूर भी हो जाते हैं। तो ये वाले बच्चे हैं जिनकी की ट्रीटमेंट बहुत जल्दी चाहिए होती है, जिनके लिए हम सर्जरीज करते हैं, जिनके लिए हम डिवाइसेस लगाते हैं, और पेस मेकर डिवाइसेस और ये सब।
تو وہ والے بچے اگر جلدی آ جائے تو ان کے دماغ کو ڈیمیج ہونے سے بچا سکتے ہیں اور آگے معذوری سے بچایا جا سکتا ہے. اینڈ لیکن دوسرے جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ جن کو اکثر ٹریٹمنٹ بھی میں نہیں دیتی ہوں, میں صرف کاؤنسل کرتی ہوں, دیکھو اس ٹائم پہ ہوگا, نیند پوری کر لو, انرجی ڈرنک سے بچ جاؤ, یہ چیزیں نہیں کرو, تو دوائی کی بھی ضرورت نہیں ہوتی اور بالغ ہوتے تک ٹھیک ہو جاتے ہیں. بالکل. ایک آخری کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام میم, کیسے خیریت سے؟ جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی حاشر بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی آشا. سوال یہ تھا کہ ایک پیشنٹ تھا جس کو فٹس ہو رہے تھے بقول ان کے پیرنٹس کے, اور ہم نے ایک کنسلٹنٹ کو دکھایا, جن کی رپورٹس ای جی کروائی اور فردے دکھائی تو وہ بالکل نارمل تھی. تو اسٹل وہ جو پیرنٹس ہیں وہ اپنے بچے کو وہ فٹس کی میڈیسن کھلا رہے ہیں, تو یہ بچی کی زندگی میں کیسا اثر ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں گے. اوکے جی شکریہ. اچھا جی, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ای جی ایک اور المیہ ہے ہمارا, کہ بہت سی جو ہے وہ پراپر کوالٹی کی نہیں ہوتی. دوسری چیز یہ ہے کہ بہت اچھی کوالٹی کی بھی ہے نا, تو اس میں ایب نارمیلٹی نہیں پک کی جا سکتی. کیوں نہیں؟ کہ دیکھیں جس وقت دورہ پڑ رہا ہے بچے کو اس وقت ای جی میں ایب نارمیلٹی آئے گی, بیچ میں تو وہ بالکل نارمل ہے تو نارمل ہی آنی چاہیے. اگر نارمل نہیں آ رہی تو پھر پریشانی کی بات ہے. تو بیچ میں اگر بالکل نارمل ہے تو آپ کو پتا ہے کہ بچے کے دماغ میں ڈیمیج نہیں ہوا ہے, اور اگر اس کی دوائی کا کورس ختم کر لیں تو اس کا جو ہے جھٹکے پورے ختم ہو جائیں گے. تو یقیناً یہی ان کے ڈاکٹر نے ان کو مشورہ دیا ہوگا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فوزیہ کہ آپ نے کافی ڈیٹیل میں ہمیں بتایا. بہت سارے سوالات مزید بھی آ رہے ہیں لیکن ٹائم ختم ہو چکا ہے. آخر میں کچھ کہنا چاہیں گی ایپیلیپسی ڈے کے حوالے سے؟ جی بالکل, میں دوبارہ یہی بات کہنا چاہوں گی سب کو. ایک تو سب کا بہت شکریہ کہ سب نے بڑے انٹرسٹ سے حصہ لیا اور بہت اچھے سوال کیے. اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایپیلیپسی جو ہے یہ مکمل قابل علاج مرض ہے. میں اپنی حکومت سے کہنا چاہوں گی کہ جہاں اتنی ساری چیزوں میں آپ وہ کرتے ہیں ڈیولپمنٹ, اور یہ آپ اس کو بھی ذرا سیریسلی لیں اور ان مریضوں کو دیکھیں کہ جو کہ بہت اچھے کارآمد افراد بن سکتے ہیں اور بہت بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں. ان کی زندگی کو سنوارنے کے لیے ان دوائیوں کو لائف سیونگ میڈیسنز کریں, ان کو ایزیلی اویلیبل کریں, اور شارٹیجز کو پلیز ذرا اچھی طرح سے دیکھیں. اور تیسری چیز یہ کہ آج آپ کا کیمپ آج ہمارا کیمپ ہے, بالکل فری کیمپ ہے, آج بھی ہے اور کل بھی ہے. اور جس کو بھی آنا ہے وہ نمبر نوٹ کر لیں, اور میرے خیال سے فیس بک پہ ڈال بھی دیں گے یہ نمبر, تو اپوائنٹمنٹ لے لیں, ٹائم لے لیں, اور اگر نہیں ہوا تو رین چیک کر دیں گے. اور ہم آپ کو پھر بھی آپ فری آف کاسٹ دکھانا چاہیں گے تو کیمپ کے حوالے سے آپ کو دیکھا جائے گا. کوشش کریں گے دوائیاں بھی فراہم کریں. بالکل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فوزیہ. سامعین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. سامعین صحت دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے. سونا چاندی یہ سب یہی رہ جائے گا, اس کی کوئی قیمت نہیں, لیکن جو اصل قیمت ہے وہ صحت کی ہے. صحت مند زندگی گزاریے, خود بھی صحت مند رہیے اور معاشرے کو بھی صحت مند رکھیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. کل دوبارہ ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.